نصير آباد صحت مرکز میں ڈاکٹرن پیرامیڈیکل عملے جی کھوٹیں تالک اسپتال جی عمارت جو کم شروع نہ تھین خلاف احتجاج جو سلسلو جاری ہے شہرین ٹے ڈی بھی منصور سومرو آصف کاٹھو علی گل کاندھڑو بین جی اگوانی میں علامتی بھک ہڑتال کئی ان موقع تے اگوان صافن سا گالائیں دے جو تے رورل ہیلتھ سینٹر نصیر آباد میں میڈیکل پیرامیڈیکل اسٹاف جی کھوٹا ہے جے سبب مریض درپدری جو شکار ہیں چڈے تے تالک اسپتال جی عمارت جو کم بجٹ ہون باوجود شروع نہ تھی سکیو ہے جیسی تھی رورل ہیلتھ سینٹر نصیر آباد میں دواؤں عملے کی کھوٹ پوری کرنے سمے تالک اسپتال کی عمارت جو کم شروع نہ تھو کیا وے تیسی تھی سدن احتجاج جاری رہ